बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं सरवत वलीम हूँ। आप लोग जहाँ रहें खुशबाश रहें, अल्लाह की अमान में रहें, बखैर वाफ़ियत आप लोग रहें। पिछले कुछ दिनों से इमरान खान साहब जो हैं वो नहायत गुस्से के आलम में गुफ्तगू भी करते हैं और पार्टी रहनुमाओं को ख़बरदार भी किया है। 48 घंटे कल मैंने आपको बताया था बड़े ही इम्पॉर्टेंट हैं। आज छुट्टी का दिन है असेंबली का, लेकिन इजलास आज भी होगा। एजेंडा जारी हो गया है, लेकिन कल छुट्टी के रोज़ यानी इतवार के रोज़ जब पूरी कौम सो रही होगी तो तब वारदात डाली जाएगी हुकूमत की तरफ से। लेकिन इमरान खान साहब और उनके खिलाड़ी जो हैं वो मुसलसल जागते रहेंगे, क्योंकि इमरान खान साहब ने उनको वार्निंग जारी की है, ख़बरदार कर दिया है। इमरान खान साहब के ख़िलाफ़ जो हैं वो बोगस केसेस मुसलसल बनते चले जा रहे हैं और इस वक्त जो ताज़ा सूरत हाल है उसके मुताबिक इमरान खान साहब को मिलिट्री कस्टडी में देने के लिए या उनके ख़िलाफ़ मज़ीद केसेस बनाने के लिए उनकी गुफ्तगू का इस्तेमाल किया जा रहा है। इमरान खान साहब जो सहाफ़ियों से गुफ्तगू कर रहे हैं उस गुफ्तगू को अपने लिए इस्तेमाल करते हुए इमरान खान साहब के ख़िलाफ़ मुकदमात बन रहे हैं। एक नया मुकदमा इमरान खान साहब के ऊपर बना दिया गया है और ये जो मुकदमा है इमरान खान साहब के ऊपर बना है, ये गद्दारी का मुकदमा बनाया गया है, बगावत का मुकदमा ये बनाया गया है। क्योंकि गुज़श्ता रोज़ इमरान खान साहब ने जो सहाफ़ियों से गुफ्तगू की थी उसमें उन्होंने कहा था कि ये याहिया पार्ट 2 है जो मुल्क को इंतशार की तरफ लेकर जा रहा है और मुल्क के हिस्से बुखिए करने की कोशिश एक होगी, क्योंकि याहिया खान की जो हिस्ट्री जानी जाती है वो इसी तनासुब से जानी जाती है। लेकिन इमरान खान साहब के इस बयान को कोट करते हुए एक नया केस उनके ऊपर जो है वो गद्दारी और बगावत का बना दिया गया, मुकदमा दर्ज हो गया है। और अलीमा खान साहिबा जो कि उनकी हमशीरा हैं वो पहले ही इस बारे में आगाह कर चुकी थी कि मुसलसल जो हैं वो धमकियां उन्हें भी मिल रही हैं, यानी कि इमरान खान साहब को जेल में तो धमकाया जा रहा है, लेकिन इमरान खान साहब के जो अहले खाना है यानी कि उनकी हमशीराएँ हैं और दीगर लोग हैं उनको इस वक्त जो है वो धमकाया जा रहा है कि नए मुकदमात इमरान खान साहब के ऊपर बनाए जाएंगे और मिलिट्री के हवाले उन्हें कर दिया जाएगा। ये ग्राउंड्स जो हैं ये बनाए जा रहे हैं जो इस वक्त सूरत हाल है। लेकिन कुछ सहाफ़ियों की ज़िम्मेदारी लगाकर ये बयानिया बनाया जा रहा है कि इमरान खान साहब जो हैं उनको साबित करें कि वो जेल में फ्रस्ट्रेट हो गए हैं, साबित करें कि उनको गुस्सा आने लग गया है, साबित करें कि शायद उनका नशा टूटने लग गया है। और इस एक पॉलिसी के ऊपर चंद बड़े सीनियर सहाफ़ी गामजन भी हो गए हैं और ये तासुर उन्होंने देना शुरू कर दिया है आवाम को कि इमरान खान साहब के गुस्से की असल वजह यह है कि वो जेल में रह के तंग आ गए हैं। वो कह रहे हैं कि मैं कुर्बानी दे रहा हूँ मगर मेरी ये कुर्बानी रायगां जा रही है। फिर एक और भी इमरान खान साहब के साथ एक सिलसिला जोड़ा जा रहा है। कहा जा रहा है कि इस बात को फैला दिया जाए जंगल में आग की तरह कि इमरान खान साहब हों या अली अमीन गंडापुर साहब हैं, ये जनरल रिटायर्ड फैज़ हमीद की गिरफ्तारी के बाद ज़्यादा फ्रस्ट्रेट हो गए हैं, क्योंकि उनको पता है कि उनके तमाम प्लान्स जो हैं वो बेनकाब हो जाएंगे जनरल फैज़ की गिरफ्तारी के साथ ही। लेकिन सोचने की बात यह है कि पिछले साल सवा साल से इमरान खान साहब जेल के अंदर हैं और इमरान खान साहब के ख़िलाफ़ अगर उनको लटकाना ही मकसद था तो जनरल फैज़ की गिरफ्तारी पहले अमल में क्यों नहीं आ सकी। सोचा यह जा रहा था कि इमरान खान साहब के ऊपर जो केसेस बनाए जा रहे हैं शायद उन्हीं के ज़रिए इन्हें ठिकाने लगा दिया जाएगा और शायद पीटीआई को जिस तरह से तोड़ा जा रहा है शायद इमरान खान साहब ना चाहते हुए खुद ब खुद ठिकाने लग जाएंगे। लेकिन ये सारी चीज़ें जो हैं वो नाकामी की तरफ ले गई हैं और अब सूरत हाल ये है कि बोगस पे बोगस केसेस बनते चले जा रहे हैं, मगर इसका फ़र्क इमरान खान साहब को नहीं पड़ रहा। इमरान खान साहब को जिस चीज़ के ऊपर शदीद गुस्सा है उसमें एक जो बात है वो एक तो कि पार्टी के अंदर जो इख्तलाफात हैं और दूसरी बात ये कि इमरान साहब के गुस्से की एक और भी वजह यह है कि इमरान खान साहब को मुसलसल धोखा दिया जा रहा है, कौम का नाम लेके, रियासत का नाम लेके, और इमरान खान साहब की वफ़ादारी को मुसलसल धोखा दिया जा रहा है और उनकी नरमी का फ़ायदा उठाया जा रहा है। इसलिए इमरान खान साहब ने तमाम जो उनके पीटीआई के लोग हैं, तमाम कौम जो उनके साथ खड़ी है, उनको ये कह दिया है कि अब आप लोगों ने मेरी कॉल पे बाहर सड़कों पे आना है। गुज़श्ता रोज़ एक इत्तला आई थी, फिर आइंदा आने वाला रोज़ यानी कि इतवार के रोज़ जो इत्तला आएगी मुमकिन तौर पे इतवार की रात या पीर की सुबह आपको नज़र आएगा कि लोग सड़कों पर आ जाएंगे, क्योंकि हुकूमत अपना पक्का प्लान बना चुकी है कि उसने किस तरह से जुडिशल पैकेज को अनाउंस करना है। लेकिन हमें याद रखना चाहिए कि इमरान खान साहब जिनके ख़िलाफ़ बुग़्ज़ रखा जा रहा है, बुग़्ज़ मुआफ़िया उसे कह लें, बुग़्ज़ इमरान उसको कह लें आप, जो इमरान खान साहब के ख़िलाफ़ रखा जा रहा है और साबित करने की कोशिश हो रही है पॉलिसीज़ के तहत, मीडिया के तहत, चंद सहाफ़ियों के तहत, कि खान साहब को साबित किया जाए कि वो
فتنہ ہے وہ انتشار ہیں۔ لیکن عمران صاحب کہہ رہے ہیں، عمران خان صاحب کہ آپ لوگوں کے پاس ننگی اور گندی ویڈیوز موجود ہیں، تو 9 مئی کی ویڈیوز آپ لوگوں کے پاس کیوں موجود رہیں گے؟ جب دل کرتا ہے کسی کی بھی ویڈیو جاری ہو جاتی ہے تو 9 مئی کے ایسی CCTV فوٹیجز میں کیا ہے جس کو جاری نہیں کیا جا رہا؟ یہ بہترین موقع ہے ان لوگوں کے لیے جو کہ عمران خان صاحب کو زیر کرنا چاہتے ہیں، چاہے اس میں کوئی گورنمنٹ شامل ہو، چاہے اس میں کوئی خاص شخصیت شامل ہو، چاہے اس میں کوئی ادارہ شامل ہو۔ یہ ایک بڑا زبردست موقع ہے عمران خان صاحب کو زیر کرنے کا۔ اگر آپ کے پاس 9 مئی کی فوٹیجز ہیں تو وہ دکھا دیجیے، کیونکہ عمران خان صاحب جو ہیں وہ تو رکنے کا نام نہیں لے رہے، نہ وہ آکسفورڈ یونیورسٹی کی چانسلرشپ سے پیچھے ہٹ رہے ہیں، نہ یونیورسٹی نے ان کو پیچھے کیا ہے۔ عمران خان صاحب کے سپورٹر آئے روز سڑکوں پر نکل آتے ہیں، اور پی ٹی آئی کے پاس سمپتھی کے علاوہ ایک بہت بڑا عوام کا ووٹ بھی موجود ہے جو یہ سمجھتا ہے کہ پی ٹی آئی ان کے دکھوں کا مداوع کرے گی۔ تو اب یہ موقع تو بہترین ہے کہ عمران خان صاحب کے اوپر کیسز بنانے کی بجائے ثبوت سامنے لائے جائیں، عمران خان صاحب کا جو ہے وہ لٹکا دیا جائے۔ لیکن چونکہ عمران خان صاحب کے خلاف کچھ بھی موجود نہیں ہے، اس لیے کبھی ایک دن ایک روز میں آپ کو 10 کیسز نظر آتے ہیں، کبھی دوسرے روز میں 2 نظر آتے ہیں۔ روزانہ کی بنیاد پہ عمران خان صاحب کے خلاف جو کارروائیاں ہو رہی ہیں وہ یہ ظاہر کرتی ہیں کہ عمران خان صاحب کے خلاف کوئی بھی ثبوت کسی بھی سطح پر کسی کے بھی پاس جو ہے وہ موجود نہیں ہے۔ اب آتے ہیں پارلیمنٹ کے اجلاس کے اوپر۔ حکومت نے ہفتے اور اتوار کا روز مختص کر دیا تھا کہ جی ہم پارلیمنٹ کا اجلاس بلا رہے ہیں، دونوں ہاؤسز کا، یعنی کہ قومی اسمبلی اور سینٹ کا اجلاس بلایا جائے گا، اور جو جوڈیشل پیکج لایا جائے گا اسے ایک تو براہ راست بھی اس کو دکھایا جائے گا، اور سیکنڈلی یہ کہ دونوں ہاؤسز سے ایک ہی دن میں اس کو منظور کرا دیا جائے گا۔ اگر حکومت یہ بات کر رہی ہے دیر مسٹ بی سم تھنگ، ان کے پاس ڈیفینیٹلی نمبرز پورے ہیں۔ کچھ اپوزیشن کی جماعتیں ہیں جن کے اوپر کسی خاص جگہ سے بڑا خاص قسم کا پریشر ڈالا جا رہا ہے، اور اس میں جو اختر مینگل صاحب ہیں ان کے 2 سینیٹرز ہیں، ایک خاتون ہے، ایک مرد شامل ہیں، ان دونوں کے اوپر بڑا پریشر بلڈ کیا جا رہا ہے۔ اختر مینگل صاحب سے پاکستان تحریک انصاف کے رہنماؤں نے رابطہ کیا تو اختر مینگل صاحب نے کہا کہ وہ تو جوڈیشل پیکج کے لیے کسی صورت بھی جو ہے وہ ووٹ نہیں دیں گے، لیکن جو ان کے 2 سینیٹرز ہیں وہ اس وقت شدید دباؤ کے عالم میں ہیں، ان کے اوپر پریشر بہت زیادہ ڈالا جا رہا ہے، ان کے ذاتی زندگیوں کو لے کر بھی اور ان کے جو معاشی معاملات ہیں ان کو لے کر بھی ڈالا جا رہا ہے کہ آپ نے ہر صورت حکومت کا ساتھ میں جوڈیشل پیکج کے اندر جو ہے وہ اپنا ووٹ کاسٹ کرنا ہے۔ اب اپوزیشن جماعتیں تو اکٹھ کر چکی ہیں مولانا فضل الرحمان صاحب کہ ہم ووٹ نہیں کاسٹ کریں گے، لیکن اس کے باوجود بھی اگر حکومت یہ دعوے کر رہی ہے کہ ان کی نمبر گیم پوری ہے، آج شام 7 بجے پارلیمانی پارٹی کے جتنے بھی رہنما ہیں ان کو مدعو کیا ہے عشائیے پر شہباز شریف صاحب نے کہ وہ ان کو اعتماد میں بھی لیں گے اور ان آئینی ترامیم کے حوالے سے، اور کل ان کو پیش کر کے منظور کر لیا جائے گا۔ لیکن عمران خان صاحب کی بات کو ہمیں یاد رکھنا چاہیے کہ اگر ایسی کوئی بھی ترامیم سامنے آتی ہیں تو ایسی صورت میں زبردست قسم کی مزاحمتی تحریک شروع کی جائے گی سڑکوں کے اوپر، اور اس چیز کو قبول نہیں کیا جائے گا۔ یہ عمران خان صاحب آلریڈی کہہ چکے ہیں، کل بھی انہوں نے اس چیز کو واضح کیا ہے۔ اور دوسری بات یہ ہے کہ ان آئینی ترامیم میں جو سب سے زیادہ فائدہ دیکھا جا رہا ہے وہ چیف جسٹس کے حوالے سے اس لیے کیونکہ اس میں حکومت کا فائدہ بہت زیادہ ہے۔ اب حکومت کا فائدہ اس میں کس طرح سے ہے یہ میں آپ کو بتا دیتی ہوں۔ حکومت کا فائدہ اس میں اس طرح سے ہے کہ عمران خان صاحب کہتے ہیں، اور یہ بات بالکل درست ہے، کہ قاضی صاحب جو ہیں وہ چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ صاحب جو ہیں وہ انشورنس پالیسی ہیں موجودہ حکومت کی، اگر وہ چلے جاتے ہیں تو اس میں کوئی شبہ نہیں ہے کہ ساری چیزیں کھل جائیں گی، اور اس کے ساتھ ہی لیکن اگر وہ ان کو ایکسٹینشن دے دیتے ہیں تو اس میں حکومت کا فائدہ کیا ہے؟ 3 سال کی جو ایکسٹینشن ہوگی یہ صرف چیف جسٹس کے حوالے سے نہیں ہوگی بلکہ آرمی چیف کے حوالے سے بھی یہ مدت ملازمت کے اندر توسیع ہوگی، اور اگر ایسا ہوتا ہے تو 3 سال کی مدت کے اندر جو ایکسٹینڈ کی جائے گی اس میں موجودہ حکومت اپنی مدت کو پورا کرے گی، یعنی کہ 4 سال وہ مکمل کر لے گی، تو اس کے بعد جو آخری سال ہوتا ہے وہ ویسے بھی انتخابی سرگرمیوں کے حوالے سے ہی جانا جاتا ہے، تو حکومت جو ہے وہ اپنی مدت پوری کر چکی ہوگی۔ پی ٹی آئی ابھی بھی تتر بتر ہو گئی ہے، سوچا یہ جا رہا ہے کہ 3 سالوں میں پی ٹی آئی کا اور کباڑہ کر دیا جائے گا، عمران خان صاحب کو کسی خاص نکڑ پہ لگا دیا جائے گا، اور جب تک اگلے انتخابات ہوں گے ان اگلے انتخابات کے سامنے رکھتے ہوئے پی ٹی آئی کا کچھ بھی باقی نہیں رہ جائے گا، کیونکہ سب کو پتہ ہے کہ پی ٹی آئی کا ہی یہ ووٹ بینک ہے، عمران خان صاحب کا ووٹ بینک ہے، باقی کسی دوسرے رہنما کی کوئی حیثیت نہیں ہے۔ اسی لیے یہ ایکسٹینشن کے اوپر اتنی زیادہ بات چیت ہو رہی ہے اور اتنی زیادہ زیر بحث ہے کہ ایسی صورت میں ملک کی جو سب سے بڑی سیاسی جماعت ہے اپوزیشن کی، اور ملک کی سب سے بڑی سیاسی جماعت کا سب سے بڑا لیڈر جو جیل میں ہے،
اور اس جماعت کی سب سے بڑی تعداد عوام کی ووٹوں کی حیثیت میں ہے. اگر تو ایکسٹینشن کی ہو جاتی ہے تو ایسی صورت میں ان کو مکمل طور پہ ختم کر دیا جائے گا اور پی ٹی آئی کا ووٹ بینک تقسیم ہو جائے گا، جس کا الٹیمیٹلی فائدہ جو ہے وہ مسلم لیگ نواز کو اور پاکستان پیپلز پارٹی کو ہوگا. تو اب دیکھتے ہیں کہ عمران خان صاحب نے ہدایت کی ہے تمام اپنے لوگوں کو کہ کوئی بھی حکومتی پیکج کے اندر، جوڈیشل پیکج کے اندر اپنا ووٹ کاسٹ نہیں کرے گا. اگر ایسا ہوتا ہے تو پھر سخت سے سخت سزا جتنی بھی ممکن ہو سکے گی وہ پارٹی کی طرف سے اور عمران خان صاحب کی طرف سے ان کو دی جائے گی. مجھے اجازت دیجیے، اپنا بہت سا خیال رکھیے. خدا حافظ.